बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। आप देख रहे हैं इन्फो टीवी चैनल। सऊदी अरब की खबरों से आगाह रहने के लिए इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। शहजादा फैसल बिन फरहान से रियाद में स्लोवेनिया की वज़ीर ख़ारजा की मुलाकात। सऊदी वज़ीर ख़ारजा शहजादा फैसल बिन फरहान ने बुध को रियाद में स्लोवेनिया की नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा तंजा फजून का खैर मकदम किया। सरकारी खबर एजेंसी एसपी के मुताबिक मुलाकात में दोनों मुल्कों के दरमियान मुख्तलिफ शोबों में ताउन के ताल्लुकात और मुश्तरका जो दिलचस्पी है उसके अमूर पर दो तरफ़ा हम आहंगी को बढ़ाने, बैनुल अक़वामी मंजरनामे की सूरत हाल और इस हवाले से की जाने वाली कोशिशों पर तबादला ख्याल किया गया। आज़मीन हज को ट्रेन के ज़रिए मक्का मुकरमा जो है वो मुंतकिल करने के लिए इंतज़ामात मुकम्मल। सऊदी ट्रांसपोर्ट जनरल अथॉरिटी की जानब से हज सीज़न के लिए रेलवे सिस्टम के मुआयने का काम मुकम्मल कर लिया गया। हज के दौरान आज़मीन को मक्का मुकरमा मुंतकिल करने के लिए एयरपोर्ट और मदीना मुनव्वरा रेलवे स्टेशन की तैयारियों को हतमी शक्ल दी गई है। सऊदी खबर एजेंसी एसपी के मुताबिक हज सीज़न 2024 का आगाज़ हो चुका है। मुख्तलिफ मुल्कों से रोज़ाना की बुनियाद पर आज़मीन हज की आमद का सिलसिला जारी है। आज़मीन को बाहिफाजत मक्का मुकरमा मुंतकिली के लिए ट्रांसपोर्ट जनरल अथॉरिटी की टीमों ने मशाइर मुक़द्दसा रेलवे और हरमैन रेलवे के तमाम अमूर का जायज़ा लिया ताकि सीज़न के दौरान किसी किस्म की दुश्वारी का सामना न करना पड़े। अथॉरिटी की जानब से रेलवे स्टेशन पर फराहम की जाने वाली सहूलतों का भी जायज़ा लिया गया। मशाइर मुक़द्दसा रेलवे के 9 स्टेशन हैं। मिना मुज़रफ़ा और मैदान अरफ़ात को जोड़ने के लिए 18 किलोमीटर रेलवे ट्रैक हैं। मशाइर रेलवे के ज़रिए 1 घंटे में 72,000 मुसाफिरों को एक मुकाम से दूसरे मुकाम तक जाने की सहूलत फराहम की जाती है। हरमैन रेलवे के 5 स्टेशन हैं जिनमें मक्का मुकरमा स्टेशन, जद्दा सुलेमानिया, जद्दा एयरपोर्ट राबिग और मदीना मुनव्वरा का स्टेशन शामिल है। जद्दा एयरपोर्ट टर्मिनल 1 पर आने वाले आज़मीन हज को हरमैन ट्रेन के ज़रिए मक्का मुकरमा ले जाया जाता है। हरमैन ट्रेन के ज़रिए फ़ी घंटा 4,000 मुसाफिरों को सफ़र की सहूलत फराहम की जाती है। रूट टू मक्का आज़मीन हज के पासपोर्ट पर खसूसी मोहर। सऊदी वज़ारत दाखिला ने रूट टू मक्का इनिशिएटिव से फ़ायदा उठाने वाले आज़मीन हज के लिए खसूसी स्टैंप तैयार की है। सरकारी खबर एजेंसी एसपी के मुताबिक रूट टू मक्का इनिशिएटिव से फ़ायदा उठाने वाले 7 ममालिक के 11 एयरपोर्ट्स पर मुकर्रर लाउंजेस में आज़मीन हज के पासपोर्ट पर खसूसी मोहर लगाई जाएगी। प्रोजेक्ट में मराकेश, इंडोनेशिया, मलेशिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश, तुर्की और कोट डी आइवरी शामिल हैं। और याद रहे कि सऊदी वज़ारत दाखिला ने छठे साल भी आज़मीन हज के लिए इनिशिएटिव को जारी रखा हुआ है, जो सऊदी विजन 2030 के प्रोग्रामों में से एक है। प्रोजेक्ट के छठे साल 7 ममालिक के 11 एयरपोर्ट पर आज़मीन हज को उनके मुल्क में इमिग्रेशन की सहूलत फराहम की जा रही है। ऑनलाइन वीज़े के इजरा, फिंगरप्रिंट्स, इमिग्रेशन, कस्टम और सेहत सवाबत चेक करने तक का तमाम काम मुतलका मुल्क में ही जो है वो किया जाता है। वफाकी वज़ीर चौधरी सालिक हज इंतज़ामात का जायज़ा लेने सऊदी अरब पहुँच गए। पाकिस्तान के वफाकी वज़ीर बराए मजहबी अमूर और ओवरसीज़ पाकिस्तानी चौधरी सालिक हुसैन हज इंतज़ामात का जायज़ा लेने के लिए सऊदी अरब पहुँच गए हैं। चौधरी सालिक हुसैन ने बुध को जद्दा कौंसलेट में कौंसल जनरल खालिद मजीद और डायरेक्टर जनरल हज अब्दुल वहाब सोमरू से मुलाकात की है। उसके बाद कौंसलेट में शोबा वेलफेयर का दौरा किया, वहाँ मौजूद पाकिस्तानियों से उनके मसाइल मालूम किए। इस मौके पर चौधरी सालिक ने कहा, दोस्त मुल्क सऊदी अरब में पाकिस्तान के तजर्बाकार अफरादी खुद को ज़्यादा से ज़्यादा जॉब दिलवाना पाकिस्तान की तरजीहात में शामिल है। इस वक्त सऊदी अरब में मुकीम पाकिस्तानी सबसे ज़्यादा ज़र मुबादला पाकिस्तान भेजते हैं। मक्का मुकरमा और मदीना मुनव्वरा में आज़मीन हज की रहाइश, कैटरिंग सर्विसेज और दीगर सहूलियात का जायज़ा भी लिया गया। तबूक में आबी माहौल की आलूदगी से निमटने की मशक का आगाज़। समुद्र में माहौलियाती हंगामी सूरत हाल या तेल के अखराज के वाक़यात से निमटने के लिए तबूक के साहिल पर मशक का आगाज़ हुआ। सऊदी अरब के सरकारी न्यूज़ एजेंसी एसपी के मुताबिक गुज़श्ता दिन मंगल को जारी होने वाली 2 रोज़ा मशक को रिस्पॉन्स 14 का नाम दिया गया था। ये मशक जो है उसमें तेल और दीगर नुकसानदेह सियाल मादे से आबी माहौल की आलूदगी से निमटने के लिए सऊदी अरब के मंसूबे का एक हिस्सा है। मसरी शहरी के कत्ल में मुलव्विस पाकिस्तानी को सज़ाए मौत। सऊदी वज़ारत दाखिला का कहना है कि मक्का रीजन में बुध को मसरी शहरी के कत्ल में मुलव्विस पाकिस्तानी शहरी की सज़ाए मौत पर अमल दरामद कर दिया गया। औकात अखबार के मुताबिक वज़ारत दाखिला के बयान में कहा गया कि पाकिस्तानी शहरी हारून कमाल मोहम्मद खान ने मसरी शहरी मोहम्मद सबही अब्दुल हमीद जामे को
تیز دھار آلے کے وار سے ہلاک کر دیا تھا۔ پولیس نے ملزم کو اعلیٰ قتل سمیت گرفتار کر لیا تھا۔ تفتیش میں ملزم نے اقرار جرم کر لیا۔ اس کے بعد کیس کرمنل کورٹ کو بھیجا گیا، جہاں تمام شواہد اور اخباری بیان کی روشنی میں سزائے موت کا حکم جاری کیا گیا۔ ملزم نے ابتدائی عدالت کے فیصلے کے خلاف اپیل کورٹ سے رجوع کیا، جہاں سابقہ عدالت کے فیصلے کو برقرار رکھتے ہوئے موت کی سزا بحال رکھی گئی۔ وزارت داخلہ کا کہنا ہے کہ عدالتی کارروائی مکمل ہونے کے بعد بدھ 15 مئی کو قاتل کی سزائے موت پر عمل درآمد کر دیا گیا۔ آئندہ سال نیوم پروجیکٹ میں ورکرز کی تعداد 2 لاکھ سے تجاوز کر جائے گی۔ نیوم میں جاری مختلف منصوبوں پر وسیع پیمانے پر کام جاری ہے۔ پروجیکٹ کے چیف ایگزیکٹو نظمی نثر نے کہا کہ اس وقت نیوم میں 1,40,000 سے زیادہ لوگ کام کر رہے ہیں، جبکہ آئندہ سال اس میں کام کرنے والے ورکرز کی تعداد 2 لاکھ سے تجاوز کر جائے گی۔ ریاض میں سعودی برطانوی عظیم مستقبل انیشیٹو کانفرنس کے پہلے دن اپنے خطاب میں النصر نے توقع ظاہر کی ہے کہ اگلے سال پروجیکٹ ورکرز کی تعداد 2 لاکھ تک پہنچ جائے گی۔ سعودی عرب کا 50واں طیارہ غزہ کے لیے امداد لے کر مصر پہنچ گیا۔ سعودی عرب کی جانب سے فلسطینی عوام کے لیے امدادی سامان لے کر 50واں طیارہ بدھ کو مصر کے العریش انٹرنیشنل ایئرپورٹ پہنچا۔ سرکاری خبررساں ایجنسی SPA کے مطابق شاہ سلمان مرکز برائے امداد اور انسانی خدمات کے تحت وزارت دفاع کے تعاون سے غزہ کے متاثرین کے لیے بھیجے گئے طیارے میں فوڈ باسکٹس موجود ہیں۔ یہ امداد سعودی عرب کے انسانی کردار کے فریم ورک کے تحت آتی ہے، جس کا مقصد مختلف بحرانوں اور مصائب میں برادر فلسطینی عوام کے ساتھ کھڑے رہنا ہے۔ یاد رہے کہ شاہ سلمان مرکز غزہ پٹی کے متاثرین کی مدد کے لیے فضائی اور بحری پل قائم کیے ہوئے ہیں۔ سعودی عرب میں سمندری حیات کی حالت زار کا جائزہ لینے کا منصوبہ۔ سعودی نیشنل سینٹر فار وائلڈ لائف ڈیولپمنٹ نے خلیج عرب کی سعودی حدود میں سمندری حیات کی حالت زار کا جائزہ لینے کے لیے منصوبے کا آغاز کیا ہے۔ سعودی عرب کی سرکاری نیوز ایجنسی SPA کے مطابق ادارے کا کہنا ہے کہ اس منصوبے کا مقصد سمندری ماحول، حیاتیاتی تحفظ اور آبی پرندوں کے مسکن کے لیے جو خطرات ہیں اس کو کم کرنا ہے۔ یہ منصوبہ بحری علاقے میں سمندری ماحول کی پائیداری کے ساتھ سماجی اور ثقافتی اقدار کو سامنے رکھتے ہوئے آبی حیات کے لیے بہتر ماحول پیدا کرے گا۔ کنگ عبدالعزیز انٹرنیشنل ایئرپورٹ نے اعلان کیا ہے کہ نومبر کے مہینے سے برٹش ایئر ویز کی طرف سے ڈائریکٹ فلائٹ شروع کی جائیں گی۔ کنگ عبدالعزیز انٹرنیشنل ایئرپورٹ کی جانب سے کہا گیا کہ فلائٹ جو ہیں وہ ہیتھرو کے کنگ عبدالعزیز انٹرنیشنل ایئرپورٹ سے جو ہیں ہر ہفتے جو ہے وہ 4 فلائٹس جو ہیں وہ شروع ہوں گی۔ انہوں نے کہا کہ یہ قدم ہوائی رابطوں کے تعاون کو بڑھانے کے لیے کیا گیا ہے۔ حج سیزن کی تیاری کے لیے وقع مکہ جانوروں کی بیماریوں پر قابو پانے کے لیے ایک فرضی تجربے کا اہتمام کیا گیا۔ پلانٹ پیسٹ اینڈ اینیمل ڈیزیزز کی روک تھام اور کنٹرول کے قومی مرکز کی برانچ نے مکہ مکرمہ کے علاقے میں وقع کو نافذ کیا۔ ہولی کیپٹل میں مویشیوں کو جمع کرنے والی جگہوں میں سے کسی ایک میں جانوروں کی بیماری کی طبی علامات کے ظاہر ہونے کے معاملات کو انجام دینے کے لیے کئی سرکاری ایجنسیوں کی شرکت کے ساتھ ایک فرضی تجربہ اور تحقیقات اور کنٹرول کے کاموں کو انجام دینے کے لیے ٹیموں نے اس پر جو ہے کام کیا، اور وہاں پر جو ہے صحت کے شعبے کے سربراہ اور سینیٹر کے رسک ایمرجنسی بزنس کمیونٹی سینٹر کے کئی ماہرین بھی موجود تھے۔ ٹرانسپورٹ اتھارٹی جدہ کے کنگ عبدالعزیز انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر مشائر ٹرین، ہرمین ایکسپریس ٹرین اور آٹومیٹک ٹرین کی تیاریوں کی نگرانی کی گئی۔ پبلک ٹرانسپورٹ اتھارٹی نے جدہ کے کنگ عبدالعزیز ایئرپورٹس پر جو ہے ہرمین ایکسپریس ٹرین، آٹومیٹک ٹرین، ان کی تیاریوں کی نگرانی کی۔ یہ سال 1445 ہجری کے حج سیزن کے قریب آنے کے ساتھ ساتھ اس میں جو ہے وہ ٹیم ورک کیا جا رہا ہے، اور ان کا کہنا تھا کہ اس میں جو سائٹس کی ٹرین ہیں اس کے اسٹیشنوں کے فیلڈ وزٹ بھی شامل ہیں، اور اس کے علاوہ ان کا کہنا تھا کہ جو 18 کلومیٹر لمبی ریلوے لائن ہے اس میں 9 اسٹیشنز جو ہے وہ شامل ہیں۔ فی گھنٹہ کے حساب سے ان کا کہنا تھا کہ 2000 سے زیادہ مسافروں کو ٹرانسپورٹ کرنے کی سہولت رکھتا ہے۔ ناردرن بارڈر ریجن پولیس کے کرمنل انویسٹیگیشن ڈپارٹمنٹ نے شامی شہریت کے رہائشی کو گرفتار کیا۔ اس نے عوامی اخلاقیات کی خلاف ورزی کرتے ہوئے اور ناشائستہ زبان استعمال کرتے ہوئے سوشل میڈیا پر ویڈیو بنا کر شیئر کی۔ اسے گرفتار کرتے ہوئے اس کے خلاف قانونی کارروائی کرتے ہوئے اسے پبلک پراسیکیوشن جو ہے اس کی تحویل میں دے دیا گیا۔ بات کریں گے کچھ سعودی عرب کے مارکیٹ میں سونے کے ریٹ کے بارے میں۔ سعودی گولڈ مارکیٹ میں بدھ 15 مئی کو کاروبار کے آغاز پر سونے کے ریٹ میں معمولی کمی دیکھی گئی۔ تواصل ویب سائٹ کے مطابق سعودی عرب میں سب سے زیادہ فروخت ہونے والے 21 کیرٹ 1 گرام سونے کی قیمت 247 ریال اور 45 حلالہ رہی ہے، اور اس کے علاوہ 24 کیرٹ 1 گرام سونے کی قیمت 282 ریال اور 68 حلالہ رہی، اور اس کے علاوہ 22 کیرٹ 1 گرام سونے کی قیمت 259 ریال اور 12 حلالہ رہی، اور 18 کیرٹ 1 گرام سونے کی قیمت 212 ریال اور 1 حلالہ رہی ہے۔ اس کے علاوہ سعودی عرب میں 1 کلو گرام سونا 2,82,584 ریال میں دستیاب رہا ہے۔
ریال ریٹ کی بات کر لیتے ہیں۔ پاکستان کے لیے فوری بینک 73 روپے 61 پیسے، ایس ٹی سی پہ 73 روپے 31 پیسے، تحویل الراجی دے رہا ہے 73 روپے 28 پیسے، ویسٹرن یونین 73 روپے 67 پیسے، منی گرام 73 روپے 30 پیسے، ٹیلی منی 73 روپے 32 پیسے۔ انڈیا کے لیے فوری بینک 22 روپے 4 پیسے، ایس ٹی سی پہ 21 روپے 83 پیسے، تحویل الراجی 21 روپے 66 پیسے، ویسٹرن یونین 21 روپے 90 پیسے، منی گرام 21 روپے 68 پیسے، انجاز بینک 21 روپے 65 پیسے دے رہا ہے۔ یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن ہے۔ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا جو ہے وہ شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔